पोलराइजेशन सर जी, पटवारी ने, यूथिये ने। किसी पार्क में वॉक करते हुए कि इनका बेटा जर्नलिस्ट है, किस पार्टी का है? आप यकीन करें इतनी शर्म आई। न्यूट्रल तो जानवर होता है कि जी आपको किसी कैंप के साथ खड़े होना है, क्यों खड़े होना है? चैनल बंद हो गया, अंदर की चल रहे हैं। पॉलिटिक्स एंड जर्नलिज्म ही समझता हूँ। बीट थी ना, उसमें कोई दम खम नहीं रहा। मौजूदा आर्मी चीफ का नाम उसमें शामिल नहीं किया था और नवंबर में काफ़ी सारे जनरल्स जा रहे थे, उनमें से एक वो भी थे। दो जो हैं उनको प्रमोट कर दिया गया था, लेकिन उनके पास डेजिग्नेशन कोई नहीं था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ तारिक खान और एक नए पॉडकास्ट के साथ हाजिर हूँ। आज जिस शख्सियत को मैंने रिक्वेस्ट की, हमने कहा जी आ जाएं भाईजान, आपकी मेहरबानी। वो शख्सियत पाकिस्तान में अस्करियत पसंदी, पाकिस्तान में अस्करी मामलात और हत्ता के अस्करी इदारों की कोई इंटरनल थोड़ी बहुत पॉलिटिक्स पे भी नज़र रखते हैं। मैं थोड़ी बहुत इसलिए कह रहा हूँ कि अपने बचत कर रहा हूँ और उनकी भी कर रहा हूँ। एक मोतबर सहाफ़ी, एक मोतदिल सहाफ़ी, अगर सहाफ़त में कोई सहाफ़ी इतदाल खो दे तो वो सियासी कारकुन बन जाता है और सहाफ़ी नहीं रहता, ये मेरी राय है। और आजकल के पाकिस्तान में इतनी पोलराइजेशन है, इसमें ये इतदाल कायम रखना ही सबसे अहम तरीन ज़रूरत बन चुकी है सहाफ़ियों की। ऐसे ही सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं। माजिद निज़ामी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। बड़ी नवाजिश, आपने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया, थैंक यू सो मच। सर की होया ये ऐसी ते सहाफ़ी कहते हैं कि ऐसी गैर जानबदारियत का नाम है। इतनी पोलराइजेशन सर जी, ये इतनी पोलराइजेशन इतनी हो गई है कि अब तो कैंप्स बन गए हैं, पटवारी ने, यूथिये ने। क्या माजी में भी ऐसी कोई पोलराइजेशन इस हद तक रही है? देखिए, मैं तो इसको कोई काबिल फ़ख्र चीज़ नहीं समझता और इस पे बड़ा दुख होता है। अपना एक ज़ाती वाक़या मैं आपसे शेयर करता हूँ कि किसी पार्क में वॉक करते हुए अब मैं अपने वालिद साहब के साथ था, तो कुछ उनके जानने वाले बात कर रहे थे, तो एक ने दूसरे को तारुफ़ करवाते कहा कि ये इनका बेटा जर्नलिस्ट है। तो जो दूसरे साहब थे, उनका जो सेकंड क्वेश्चन था वो ये था कि किस पार्टी का है। हाय हाय, आप यकीन करें इतनी शर्म आई कि कोई जवाब जो है वो आगे से बन नहीं पाया। तो वो दूसरे साहब ने कहा कि नहीं ठीक है, सब पे तनकीद करता है, मुनासिब थोड़े मामलात हैं इसके। लेकिन आप यकीन करें कि ये सुनकर को फ़ख्र महसूस नहीं हुआ, शर्मिंदगी हुई कि अब मामलात यहाँ तक आ गए हैं कि गली मोहल्ले के अंदर भी जो जर्नलिस्ट या सहाफ़ी का लफ्ज़ है वो अकेला काफ़ी नहीं है, उसके साथ कुछ साबका या लाहका जो है वो लगता है। कोई कहता है कि जी ये मुस्लिम लीग नून के हैं, कोई कहता है ये तहरीक इंसाफ के हैं, कोई कहता है जियाले हैं। सहाफ़ियों में नज़रियाती तकसीम पहले भी रही है, डे वन से है, एक्टिविज़म भी रहा है, लेकिन वो जो तहरीर और तकरीर थी उसके अंदर सहाफ़ती असूलों का ख्याल रखा जाता था। इतदाल था? नहीं, इतदाल भी था और सहाफ़ती असूलों का ख्याल भी रखा जाता था कि अगर आपने अपनी राय देनी है तो आप कॉलम में देंगे, आप ख़बर का तिया पांचा नहीं करेंगे। ठीक है। अब मसला ये कि अब वो जो लाइंस थी सहाफ़ती अखलाकियात की वो ब्लर होती जा रही हैं और जो कुछ मेरे जैसे लोग हैं जो ओल्ड स्कूल जर्नलिज़म को अभी भी फॉलो करना चाहते हैं, तो फिर हमें न्यूट्रल होने के, गैर जानिबदार होने के, मोतदिल होने के ताने मिलते हैं। फिर आपको ये भी लगता होगा आपको कि कोई आपको कह रहा है न्यूट्रल तो जानवर होता है? बिल्कुल हो सकता है। उसकी वजह ये कि ये फिर ये अच्छा, ये सारी चीज़ें ना अब ताना बन गई हैं कि जी आपको किसी कैंप के साथ खड़े होना है, क्यों खड़े होना है? आप फैक्ट्स रिपोर्ट करें, आप खबर रिपोर्ट करें, उसके बाद उसकी बेस पे तबसरा करें। और ये हमारे यहाँ बहुत गलत ट्रेंड आया है कि ये 10 सहाफ़ी जो हैं ये तहरीक इंसाफ के हैं, तहरीक इंसाफ वाले उनको गैर जानिबदार, जुर्रतमंद, बहादुर समझते हैं। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि जनाब ये मुस्लिम लीग नून के तज्ज़िया कार हैं, ये उनके सहाफ़ी हैं और वो कहते हैं कि जनाब इन्होंने जनाब हमारे लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी, अब इनको एडजस्ट करना है। तो देख के अफसोस होता है इस सारे मामले के ऊपर। निज़ामी साहब, गए वक्तों की बात है, एक लाहौर की एक सड़क पे सहाफ़ी एहतजाज कर रहे थे। मैं वहाँ पहुँचा और मैंने एक शख्सियत को, ऑफ द रिकॉर्ड में आपको नाम भी बता दूँगा, मैंने कहा जी कि क्यों होया सर, क्यों होया सर, क्या हुआ? मैंने कहा चैनल बंद हो गया। तो ना पंजाब हुकूमत मुर्दाबाद, पंजाब हुकूमत मुर्दाबाद के नारे लगा रहे थे। मैंने बड़ा मासूमाना सवाल किया, मैं कहा सर किसने किया? उन्होंने इशारा करके कहा कि, तो मैं कहा सर नारे तुसी पंजाब हुकूमत के खिलाफ ला रहे हो। वो शख्सियत संजीदा हुई और संजीदा होकर मुझे कहा और किसके खिलाफ लगाए? मैं क्या
ذرا دسو آپ نون لیگ کے بھی نہیں، میں سمجھتا ہوں نہیں ہیں، آپ کسی جماعت سے آپ کی صحافتی وابستگی کے سوچ اور اپروچ کے تحت آپ کی وابستگی نہیں، لیکن آپ کی عسکری معاملات پہ جو میں گرفت دیکھتا ہوں یہ میرے لیے بڑی حیران کن ہے. یعنی بہت بڑے بڑے لوگ میں دیکھتا ہوں کہ پاکستان کے جو معتبر ترین لوگ ہیں عسکری معاملات میں جب کوئی تفصیل دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ کو ری ٹویٹ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ماجد نظامی کی رائے ہے، وہ کی کیا رہا ہے، اداس کی رہا ہے، اندر کی چل رہے ہے. یہ کس طرح پھر میں نے نام نہیں لیا تو میں نے ساری واقعہ آپ کو اس لیے بتایا کہ دیکھیے میرا یہ خیال ہے کہ میں تو اپنے آپ کو ایک اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس اینڈ جرنلزم ہی سمجھتا ہوں. ایشو یہ ہے کہ میں نے اپنے کیریئر میں کچھ چیزیں آبزرو کی. اچھا. ایک بڑی افسوسناک چیز جو ہمارے پاکستان کے جرنلزم میں ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ گزشتہ 10 سے 15-20 سالوں میں مشرف دور سے لے کے اب تک جو جرنلزم میں ایک بیٹ تھی نا ڈیفنس کی، ہاں جی سر، ڈیفنس کی بڑی بیٹ، عسکری معاملات کی جو بیٹ تھی وہ باقاعدہ ختم ہوئی ہے، ختم ہو گئی. اور اس کے اندر اب صرف پریس ریلیز، اس سے مطابق تبصرے تجزیے یہ باقی رہ گئے ہیں. تو یہ دیکھ کے افسوس ہوتا تھا کہ یہ واقعی ایک ایسی بیٹ تھی کہ جسے زندہ رہنا چاہیے تھا. میرے وہ تمام لوگ بڑے سینئر ہیں، قابل احترام ہیں، میں کسی پہ کوئی تنقید نہیں کر رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اوور آل جرنلزم کے اندر تھوڑا سا اس معاملے کے اندر جو ہے نا وہ ایسا رکاوٹ سی آ گئی ہے کہ اب وہ جو بیٹ تھی نا اس میں کوئی دم خم نہیں رہا. اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو دیکھتے ہوئے پھر کوشش کی کہ ایٹ لیسٹ انفارمیشن کی حد تک، انالیسس کی حد تک نہیں، انفارمیشن کی حد تک کم از کم لوگوں کو آگاہی دینی چاہیے، بتانا چاہیے. ہمارے کئی بڑے نام تھے جو اس بیٹ میں ہوتے تھے، کور کرتے تھے، لیکن پھر آہستہ آہستہ تھوڑا سا آپ کو پتہ ہے جرنلزم میں اوور آل ہی چیزیں چینج ہوئی ہیں. تو اس لیے پھر کوشش کی. تو اب یہ ہے کہ اب بہت سے لوگ دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو ان کی مہربانی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میں کوئی اتنا بڑا کام نہیں کر رہا، بڑا بیسک سا کام کر رہا ہوں. اس پہ اور بھی کام ہو سکتا ہے. یہ بتائیے کیا کبھی آپ نے عسکری معاملات کو لے کر کوئی خبر بریک کی ہو جس پر آپ پر دباؤ آیا ہو؟ کبھی ایسا ہوا؟ دیکھیے وہ خبر کیا تھی؟ ہاں، خبر بریک کرنے کا تو میں نہیں سمجھتا کوئی اتنا بڑا کریڈٹ میں لینا چاہوں گا. صرف یہ معاملہ ہے کہ جب چیف آف آرمی اسٹاف کی تقرری ہونا تھی 2022 میں، تو میں نے اس پہ ایک آرٹیکل لکھا تھا کہ سینیورٹی میں کون کون سے لوگ شامل ہیں، کون کون سے جنرلز ہیں. تو اس میں یہ تھا کہ میں نے موجودہ آرمی چیف کا نام اس میں شامل نہیں کیا تھا. شامل نہیں کیا تھا کیونکہ اس وقت وہ ریٹائر ہو رہے تھے، تو سینیورٹی میں ریٹائرڈ آفیسرز کا نام آنا ذرا مشکل ہوتا ہے. اس کے اوپر بہت پریشر بھی آیا تھا، لوگوں نے سمجھایا بھی تھا کہ کوئی نوٹیفیکیشن ہو جائے گا، چیزیں ایکسٹینڈ کر لیں گے، اور حکومت اگر کوئی چیز طے کر لے تو اس کو کرنے کے لیے کئی آئینی قانونی راستے ہوتے ہیں، کچھ نہ کچھ چیزیں نکالی جا سکتی ہیں. نہیں، آپ نے نام کیوں نہیں لکھا؟ کیونکہ ان کا کچھ نہ ایک دو دن تو باقی تھے نا، اگر میں غلط نہیں ہوں تو. میرا خیال ہے وہ مقررہ تاریخ سے پہلے ریٹائر ہو رہے تھے، تو اس لیے پھر نہیں دیکھیں، اتنی بڑی بات آپ خیال کی بنیاد پہ تو نہیں کہہ سکتے نا. میں ذرا اس کو احتیاطاً کہہ رہا ہوں. وہ واقعی ان کی جو ریٹائرمنٹ ڈیٹ تھی وہ آرمی چیف کے تقرر کی جو ڈیٹ ہے اس سے پہلے تھی، اور نومبر میں کافی سارے جنرلز جا رہے تھے، ان میں سے ایک وہ بھی تھے. تو پھر اس کے لیے جو قانونی انتظام کیا گیا وہ بڑا سوچ سمجھ کے گیا کہ ان کو وقت سے پہلے اس آرمی چیف کی ڈیٹ سے پہلے پروموٹ کر دیا گیا. اور یہ بھی ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ ان 3 4 5 دنوں میں پاکستان میں 4 4 اسٹار جنرلز ہیں پاکستان آرمی میں. 2 جو ہیں ان کو پروموٹ کر دیا گیا تھا، لیکن ان کے پاس ڈیزگنیشن کوئی نہیں تھا، اور انتظار کیا جا رہا تھا کہ چونکہ یہ 3 4 دن کا ایک گیپ آنا تھا، اس کو کور کرنے کے لیے. نظامی صاحب جو آپ بات کہہ رہے ہیں، پھر یہ سارا پروسیس تو لیگل ہی تھا نا؟ اگر تو پھر لیگل ہی ہوا نا. پھر اس میں مثلا اگر کوئی لیٹ سپوز کہ اگر 10 دن بعد کسی کی ریٹائرمنٹ ہے، تو کسی جرنیل کی بھی اگر کوئی میجر جنرل ہے اس کی ریٹائرمنٹ ہے، اس کو ریٹائرمنٹ سے 10 دن پہلے پروموشن کر دی جاتی ہے، تو وہ ایم ای کے وہ پھر وہ جنرل ہی ظاہری بات ہے وہ لیفٹنٹ جنرل ہی بنے گا.
اس میں بھی اگر قانونی معاملات بھی پورے کر دیے گئے تھے تو پورا تو ہو ہی گیا تھا معاملہ پھر. دیکھیے وہ بالکل ہو چکا ہے، لیکن پاکستان میں اس طرح کی روایت پہلے موجود نہیں تھی. پاکستان میں بڑی روایتیں موجود نہیں ہیں، ایسا ہی ہوتا ہے، بڑے بڑے شہروں میں ایسے کام ہوتے اس رہتے لیے ہیں. پھر میں نے بڑے بڑے شہروں میں ایسا کام نہیں کیا. پریشر آیا تھا بالکل آیا تھا. کس کی طرف سے؟ جن کی طرف سے آنا چاہیے. انہیں کیا، انہوں نے نا وسعت اللہ خان صاحب نے کالم لکھا، اور کالم لکھتے ہوئے کہا کہ وہ ایک بچہ تھا، وہ گلی میں نا سکے تلاش کر رہا تھا. وہ سکے تلاش کرتے کرتے نا اس نے کہا کہ کوئی بڑا آیا اس کا، اس نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا میرے سکے گم ہو گئے. انہوں نے کہا جی کہاں گم ہوئے ہیں؟ اس نے کہا 7 والی گلی میں. اس نے کہا تو تم تلاش ادھر کرو، ادھر کیوں نہیں جا رہے؟ انہوں نے کہا اتنے اندھیرا بہت ہے. سر میں نے اتنے اندھیرا بڑا ادھر نہیں جانا ہے. انہوں نے کہا ادھر اندھیرا بہت ہے. خیر